कौम एक, मजहब एक, सजदा एक हस्ती को, माना खुदा के आखिरी नबी को। मुहम्मदुन सय्यिदुल कौनैनि व थक़लैन। मुहम्मदुन सय्यिदुल कौनैन। एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद व अयाज, न कोई बंदा रहा न कोई बंदा नवाज। ये माह रमजान एक इनाम की सूरत हमें मिला है, जहां हम समझेंगे एक दूसरे के तकाजों को, जहां हम बांटेंगे खुशियां और रौनकें। मैं रमजान मुक़द्दस हूँ, एक बार फिर आ गया हूँ। मैं इस्लामी साल का नवा महीना हूँ। मैं रहमत का सर चश्मा हूँ, मैं बरकत का फैज़ान हूँ। मैं माह नुज़ूल कुरआन हूँ, मैं माह रमज़ान हूँ। मैं एक बार फिर आ गया हूँ। मैं अपनी किस्मत पे नाज़ा हूँ, क्योंकि मैं लैलतुल क़द्र वाला हूँ। मैं रुश्द व हिदायत वाला हूँ। मैं माह रमज़ान हूँ, एक बार फिर आ गया हूँ। कदरदानों के लिए सरापा रहमत हूँ, ना कदरों के लिए सरासर ज़हमत हूँ। मैं तो जल्द ही जाने वाला हूँ। मैं माह रमज़ान हूँ, एक बार फिर आ गया हूँ। नाज़रीन सलाम व आदाब, खुशामदीद। प्रोग्राम रमज़ान की रौनकें लेकर मैं राजिंदर शहर जम्मू से आपका इस्तकबाल करता हूँ। शहर जम्मू जो गंगा जमनी तहज़ीब का एक हिस्सा है, इस शहर में मुतबरक माह रमज़ान के दौरान कैसी रौनकें देखने को मिलती हैं, इस प्रोग्राम की वसातत से आप तक वो पहुंचाने की कोशिश करेंगे। आइए मुख्तसरन डालते हैं नज़र इस शहर की तवारीख पर। माह रमज़ान, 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 माह रमज़ान। सज गए दरो दीवारे रमज़ान सलाम, सब खुश है इस कदरदान सलाम। सज गए दरो दीवारे रमज़ान सलाम, सब खुश है इस कदरदान सलाम। बख्शिश का सफीना, बख्शिश का सफीना तेरा कुरान सलाम। माह रमज़ान, माह रमज़ान, माह रमज़ान, माह रमज़ान। शहर जम्मू रियासत जम्मू कश्मीर का सरमाई दारुल हुकूमत है, जो कि दरियाए तवी के किनारे आबाद है। ये शहर एक कदीम और तारीखी शहर होने के साथ गंगा जमनी तहजीब का गहवारा है। शहर जम्मू का नाम बाहू के भाई जम्मू लोचन के नाम पर पड़ा है, जिन्होंने यहाँ 9वीं सदी ईस्वी में हुकूमत की। जम्मू शहर की खासियत ये है कि इसको राजा जम्बू लोचन ने महज इस बुनियाद पे बसाया था जब उन्होंने यहाँ एक शेर और बकरी को एक ही तालाब में पानी पीते देखा था। तो ये रवायात तब से आज तक बराबर जारी हैं। अल्लाह का करम है, हम यहाँ रमज़ान में जब तरावी पढ़ के निकलते हैं तो गैर मुस्लिम भाई हमारा इंतज़ार कर रहे होते हैं कि शायद इन्हें कोई चीज़ दरकार हो सहरी के लिए। वो दुकानें खुली रखते हैं और हम बहुत सारी चीज़ें लेके अपने घरों को जाते हैं। देखिए, अगर रियासत जम्मू कश्मीर की बात करें और यहाँ के टर्मोइल की बात करें, इंसर्जेंसी की बात करें और क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म की बात करें, तो मुझे लगता है रमज़ान का महीना पूरी रियासत में बड़े शोर से मनाया जाता है। और मुझे लगता है मैक्सिमम लोग जो मुस्लिम हमारे बरदरान हैं वो इस महीने की बड़ी अकीदत से इसको मनाते हैं और पूरा रमज़ान को फॉलो करते हैं। और ख़ासकर रोज़ा रखना ही सिर्फ इम्पॉर्टेंट नहीं है, इस महीने में जो इबादत हम करते हैं, जो तराबियाँ हम पढ़ते हैं, जो पूरी पूरी रात हम
अल्लाह से अपने गुनाह बख्शवाते हैं और आगे की राह के लिए, सुकून के लिए, अमन के लिए दुआएं करते हैं, भाईचारे के लिए दुआएं करते हैं। फ़िरका वाराना हम आहंगी और कौमी यकजहती के लिए मशहूर ये शहर अपनी मुनफरिद तहजीब व सकाफ़त की एक बेहतरीन मिसाल है और यहाँ सभी मज़ाहिब के मानने वाले मिलजुल कर रहते हैं। साथ ही आपसी भाईचारगी और रवादारी की बेहतरीन मिसाल पेश करते हुए एक दूसरे के त्योहारों में शिरकत भी करते हैं। हमारे यहाँ एक दोस्त रमेश चंद्र जी हैं, वो अपनी दुकान पर बाद दोपहर अक्सर अपने आने जाने वाले और जान पहचान वाले या जो भी समझता है कि एक रोज़ेदार होगा, उससे ड्राई फ्रूट पकड़ा कर इफ्तारी के लिए कुछ ज़्यादा ला देते रहे। ये एक ही मिसाल नहीं, बहुत सारी ऐसी मिसालें कि बहुत सारे गैर मुस्लिम जो हैं इस तरह का ताउन करते हैं। इसलिए यहाँ हमारे शहर में जो है रमज़ान की निस्बत से ना तो किसी को कोई परेशानी होती है, बल्कि रमज़ान आते ही हमारे आसपास के जो पड़ोसी हैं वो खुश रहते हैं कि अब इससे रौनक बढ़ेगी, यहाँ कारोबार भी बढ़ेगा और आपसी भाईचारा भी बढ़ता है। आज का जो माहौल है ये अमन शांति हो, इसके बारे में दुआ की गई ख़ास तौर पर, और हमारा भाईचारा आपस में हमेशा कायम रहे। और यहाँ रेल हेड में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई तमाम मज़हब के लोग आपस में प्यार मोहब्बत से रहते हैं, एक दूसरे को मुबारक देते हैं। जब भी ईद का दिन हो हमें वो मुबारक देते हैं, दिवाली या दूसरे त्यौहार हो हम उनको मुबारक देते हैं। इस महीने में अगर आप देखें जो आपसी रवादारी है, बाकी रिलीजियस जो हैं, इस्लाम के अलावा जो मज़ाहिब हैं वो भी इसका एहतराम करते हैं। और बड़े जगहों पे हमने देखा रियासत में कि हिंदू बरादरान, सरदार बरादरान, क्रिश्चन बरादरान इफ्तार पार्टियां रखते हैं, जो एक सिंबॉलिक के लिए ये शो करता है कि हम सब एक हैं और आपसी रवादारी जो जम्मू कश्मीर के विरसे में हमें मिली है उसको बढ़ाने में कोई भी मज़हब पीछे नहीं हटता है। रमज़ान और ओट ऑफ रमज़ान तमाम अय्याम में जो है फ़कत एक ही नारा रहता है, एक ही बात रहती है कि हमारे मुल्क में अमन व अमान कायम रहे, मोहब्बतों का दर्स दिया जाए, अखलाक मंदी से काम लिया जाए, किसी पर कोई कीचड़ ना उठा ली जाए, बस सच्चाई के साथ अपने मज़हब को आगे जनाब वाला पेश करने का जो हम लोग को अल्लाह और रसूल की तरफ से हुक्म है, हम उसी को जो है अदा करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और ये हमेशा अदा करते रहेंगे। और मुल्क की अमन व सलामती के लिए हमेशा दुआगो हैं। अल्लाह ताला हिंदुस्तान में और तमाम ममालिक में अमन व अमान पैदा फरमाए और कौम मुस्लिम को हर जगह अल्लाह ताला सुरखरुई अता फरमाए, इस्तिकामत अता फरमाए। बस इन्हीं दुआओं के साथ मैं गुजारिश करूँगा तमाम जो मेरे भाई इस प्रोग्राम को समाअत करेंगे कि वो भी रमज़ानुल मुबारक में और अलावा रमज़ान भी अमन व अमान ज़रूर कायम रखें, अपनी तरफ से किसी को कोई ठेस ना दें, क्योंकि सरकार आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमेशा गैरों को भी सीने से लगा के हमको ये दर्स दिया है आका ने कि जब आप गैरों को सीने से लगाओगे तो वो आपका हो जाएगा। बस यही आका कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। अल्लाह ताला कहने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। यूं ही रमज़ान का मुबारक महीना आता है, जम्मू शहर का मंजरनामा अचानक तब्दील हो जाता है, लोगों की चहल पहल बढ़ जाती है और मामूलात ज़िंदगी बदल जाते हैं और हर तरफ रौनकें ही रौनकें दिखाई देती हैं। शहर की सभी छोटी और बड़ी मसाजिद मुसल्लियों से हमेशा भरी नज़र आती हैं और इस माह मुक़द्दस में बड़ों के साथ साथ छोटे छोटे बच्चों का जज्बा भी काबिल दीद होता है। जम्मू में इस वक्त ठीक चल पहला है, रमज़ान का महीना चल रहा है, इस वक्त काफ़ी रौनक है, काम इस वक्त ठीक है। जब से रमज़ान शुरू हुआ है उस वक्त से बाज़ार में थोड़ी रौनक शुरू हो गई है। पूरे जम्मू के अंदर रमज़ान मुबारक में बड़ा शांत सिलसिला रहता है। अपने अपने अंदाज में लोग जो हैं मसाजिद में इबादत करते हैं और बड़ी अच्छी बात देखने को ये मिलती है कि जब मस्जिद में मगरिब की आज़ान होती है इफ्तारी के लिए या तरावीह की नमाज के लिए मुक्तदी खड़े हो जाते हैं, तो आप नॉन मुस्लिम के यहाँ किसी मंदिर में भी उस वक्त जो है वो ऊँची आवाज़ नहीं समात कर सकते हैं। अक्सर ये देखने को मिला है। बस यही दुआ है अल्लाह से कि ये इसी तरह का अमन जम्मू में क्या पूरे हिंदुस्तान में कायम रहे। अमन ही को हम सलाम करते हैं और अमन ही इस्लाम ने सिखाया है, वही दर्स इस्लाम देता है। बस हम चाहते हैं कि ये अमन हमेशा कायम रहे। माह रमज़ान कई एक नेमतें लेकर हाजिर होता है। इन नेमतों से न सिर्फ मुसलमान बल्कि बिरादरान वतन भी महजूज होते हैं। लिहाजा ये मुबारक महीना इस बात को उजागर करता है
کہ ہیں جذبہ باہمی سے قائم نظام سارے، پوشیدہ ہے یہ نقطہ تاروں کی انجمن میں۔ ماہ رمضان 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 سج گئے در و دیوارے رمضان السلام، سب خوش ہے اس قدر قدردان السلام، سج گئے در و دیوارے رمضان السلام، سب خوش ہے اس قدر قدردان السلام، بخشش کا سفینہ بخشش کا سفینہ تیرا قرآن السلام، ماہ رمضان ماہ رمضان ماہ رمضان ماہ رمضان۔ ناظرین، اب دیکھ رہے ہیں پروگرام رمضان کی رونقیں۔ ابھی ہم جموں شہر میں ہیں۔ جموں شہر میں لوگ کیسے عبادت میں مصروف ہیں، پروگرام کے اگلے حصے میں ہم آپ کو وہ بتائیں گے۔ فی الحال لیتے ہیں چھوٹا سا وقفہ، وقفے کے بعد پھر حاضر ہوں گے۔ بریک کے بعد آپ کا خیر مقدم ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام رمضان کی رونقیں۔ ابھی ہم جموں میں ہیں۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ نے روزے کو 3 حصوں میں تقسیم کیا ہے۔ ایک عشرہ ہے رحمت کا، دوسرا مغفرت کا، اور تیسرا جہنم سے آزادی کا۔ ایک عشرہ ہم سے رخصت ہو چکا ہے اور دوسرا عشرہ ہمارے بیچ میں ہے۔ ہمیں چاہیے کہ عبادت کریں، اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، توبہ استغفار کریں تاکہ ہماری مغفرت ہو۔ اسی چلتے ہم دیکھیں گے کہ جموں شہر میں اس عشرے کے دوران کیسے لوگ اپنے گناہوں کی مغفرت کے لیے دعا مانگ رہے ہیں۔ ماہ رمضان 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 سج گئے در و دیوارے رمضان السلام، سب خوش ہے اس قدر قدردان السلام، سج گئے در و دیوارے رمضان السلام، سب خوش ہے۔ ماہ رمضان عظمت، برکت اور بزرگی والا مہینہ تیزی سے گزر رہا ہے، اور آج دیکھتے ہی دیکھتے 17 روزے ہم سے رخصت ہو گئے، جہاں ایک طرف اس پاک مہینے کا پہلا عظیم الشان عشرہ یعنی عشرہ رحمت اپنی رحمتوں سے امت مسلمہ کو ڈھانپ کر ختم ہوتا ہے، وہیں دوسری جانب دوسرا عظیم الشان عشرہ یعنی عشرہ مغفرت دستک دیتا ہے۔ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن آمنت باللہ صدق اللہ العظیم۔ خالق کائنات کا لاکھ لاکھ شکر و احسان ہے کہ اس رب بے نیاز نے ہمارے اوپر احسان عظیم فرمایا کہ رمضان المبارک کا مقدس مہینہ، یہ برکتوں والا، رحمتوں والا، مغفرتوں والا مہینہ ہماری زندگیوں میں عطا فرمایا ہے۔ اس میں جو پہلا عشرہ ہے اولہ رحمتن، اس کا پہلے جو 10 دن ہیں وہ رحمت کے ہیں، اور دوسرے عشرے کے 10 دن جو ہیں یہ مغفرت کے ہیں، اور آخری عشرے کے جو 10 دن ہیں وہ جہنم سے آزادی کے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو یہ مقدس مہینہ عطا فرمایا ہے۔ رمضان المبارک کا یہ وہ مہینہ ہے جو ہر گھر کے اندر رحمتیں اور برکتیں لے کر کے آتا ہے۔ یہ وہ مہینہ ہے جو خود گھروں میں آتا ہے اور آ کر کے بندوں کے لیے رحمتیں لے کے آتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اس مقدس مہینے کا احترام کریں، اس مقدس مہینے کے روزے رکھیں۔ پروردگار عالم نے یہ مقدس مہینہ جو امت محمدیہ کو عطا فرمایا ہے، یہ امت محمدیہ کے اوپر ایک بہت بڑا انعام و اکرام ہے۔ پروردگار عالم نے، خالق کائنات نے اپنے حبیب کو یہ جو مقدس مہینہ عطا فرمایا، جس کے پہلے 10 دن جو ہیں یہ رحمت کے، اور ابھی جو عشرہ چل رہا ہے یہ مغفرت کا ہے۔ اس مقدس مہینے میں ہمیں چاہیے کہ اس مقدس مہینے کی ہم قدر کریں، رمضان المبارک کے مقدس مہینے کے ہم فیض و برکات حاصل کریں۔ ایک دفعہ عشرِ مغفرت چل رہا ہے، عشرِ رحمت مکمل ہو چکا، اور آخری عشرہ جہنم سے نجات کا عشرہ ہوگا۔ اس کی خود وضاحت صاحب شریعت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انتہائی عظیم اور بلیغ خطبے میں ارشاد کر دی، وضاحت فرما دی، جس کے راوی مشہور صحابی سیدنا حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔
उस मुफस्सल खुतबे में आका अलैहिस्सलाम ने इस माह सियाम को 3 अशरों में तक़सीम फरमाया अव्वलहु रहमा, इसके 10 दिन रहमत के, वो अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो चुके और वो बड़े खुश नसीब हैं, इंतहाई मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं जिन्होंने अशर रहमत में रोज़ा रख कर रात को क़याम करके तिलावत कुरान मजीद से फ़ैज़ उठाते हुए अल्लाह को राज़ी करने की हर मुमकिन कोशिश की। अब अशर मग़फ़िरत चल रहा है, इरशाद हुआ अवसतुहु मग़फ़िरा, इसके 10 दिन मग़फ़िरत के हैं। यूँ समझिए कि अल्लाह की मग़फ़िरत और गुफ़रान पूरे जोश और पूरे उभार पर है। अब इंसान के ज़र्फ़ की बात है कि वो किस तरह से अल्लाह ताला की मग़फ़िरत से अपने दामन को भर ले। खुद एक और हदीस के अंदर रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साथ इरशाद फरमाया कि इस माह मुक़द्दस में 4 चीज़ों की तुम्हें कसरत करनी है। इन 4 चीज़ों में से 2 आमाल ऐसे हैं जिनको करके तुम अल्लाह को राज़ी कर सकते हो, अल्लाह की रज़ा हासिल कर सकते हो। एक है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का कसरत से विर्द करना, इसका वजीफ़ा पढ़ना सुबह शाम उठते बैठते, क्योंकि अफ़ज़लु ज़िक्र फ़ालम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह है। दूसरी इरशाद फरमाया कि अल्लाह के ज़िक्र के साथ इस्तिग़फ़ार, तौबा, अल्लाह के हुज़ूर कसरत से इस्तिग़फ़ार करना। इरशाद खुदाबंदी है वो सारिउ इलल मग़फ़िरा, अल्लाह की मग़फ़िरत की तरफ दौड़ते हुए आओ। एक सुनहरी मौका, एक गोल्डन चांस, अशर मग़फ़िरत, इसमें कसरत से हम इस्तिग़फ़ार करें, तौबा करें, अल्लाह की रहमतों को अपनी तरफ मुतवज्जो करें, अल्लाह की नज़र इनायत हमारी तरफ मुतवज्जो हो। इस माह रमज़ान में और बिलखुसूस अशर मग़फ़िरत में इसका हमें एहतमाम करना है। माह रमज़ान का दूसरा अशरा यानी अशर मग़फ़िरत हमारे दरमियान है और ये अशरा अपने अंदर पहले अशरे से ज़्यादा अजर व सवाब समोए होता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस अशरे में उम्मत मुस्लिमा को अपनी मग़फ़िरत से नवाजते हैं, जो उनकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी कामयाबी है। माह रमज़ान में एक मुसलमान रोज़ेदार को 3 चीज़ों का बड़े एहतमाम के साथ ख़याल रखना पड़ता है, उसे अंजाम देना पड़ता है। पहला काम रोज़ा है, वो तो हर हाल में रखना है। आक़िल है, बालिग़ है, मुसलमान है, मुक़ीम है, मरीज़ नहीं है, बीमार नहीं है, कोई उज़्र दरपेश नहीं है, तो रोज़ा उसको बहरहाल रखना है और ये फ़र्ज़ ऐन है। इस तरह का फ़र्ज़ ऐन कि अल्लाह ताला ने इसकी फ़र्ज़ियत को कुरान करीम में वाज़े करते हुए ये भी इरशाद फरमाया कि तुमसे पहले के लोगों पर भी, उम्मतों पर भी रोज़े फ़र्ज़ थे, तो तुम डरो नहीं, हिम्मत तुम्हारी पस्त नहीं होनी चाहिए। उन्होंने रोज़े रखे, कमाल हासिल किया, अल्लाह का तक़वा हासिल किया, तो तुम भी रोज़े रखो। तो एक अमल इस पूरे माह रमज़ान में, चाहे अशर रहमत हो, अशर मग़फ़िरत हो, अशर नजात हो, रोज़ों का एहतमाम करना है। बग़ैर किसी उज़्र शरई के अगर कोई मुसलमान रोज़ा छोड़ देता है तो एक रोज़े के बदले उसे 60 रोज़े मुसलसल रखने हैं। और इस कदर इसमें गोया कि तंबीह और शिद्दत है, इस कदर ताकीद है कि अगर कोई शख्स कफ़ारे का रोज़ा 59 रोज़े उसने रख लिए, 60वां नहीं रख पाया या नहीं रखा उसने, तो उसकी सारी मेहनत पर अकारत हो गई। उसको फिर असरे-नौ पूरे 60 रोज़े तसलसल के साथ रखने हैं। तो रोज़ों का एहतमाम इस पूरे माह रमज़ान में। और दूसरा काम इस माह रमज़ान में क़यामुल लैल, जिसे हम नमाज तरावीह कहते हैं, तरावीह की नमाज का भी एहतमाम अशर मग़फ़िरत में भी ज़रूरी है, अशर रहमत में भी ज़रूरी है, अशर नजात में भी ज़रूरी है। और तरावीह के साथ साथ चूँकि माह रमज़ान को जो अज़मत मिली है, इसको जो इनफरादियत हासिल है, इसे जो शहरुल्लाह कहा गया, इसकी वजह ज़ाहिर है कि यह शहरुल कुरान है, नुज़ूल कुरान का महीना है, कुरान करीम के नुज़ूल की सालगिरह का महीना है। तो कसरत से तिलावत कुरान, अल्लाह के कलाम की तिलावत, और इस नीयत के साथ कि ये न सिर्फ़ कलामुल्लाह तिलावत की खातिर है बल्कि किताब हिदायत भी है। इससे हिदायत हासिल करना, इबरत हासिल करना, ज़िंदगी के नक्श व निगार तब्दील करना,
اپنی چال ڈھال، رفتار گفتار کو بدلنا، نشست و برخاست کو بدلنا، اور علامہ اقبال کے الفاظ میں کہ یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن، یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن، قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن۔ اور پھر حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وہ دعا جو صحیح بخاری میں احادیث کی تمام مستند کتابوں میں موجود ہے، جب انہوں نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں شب قدر مل جائے یا رمضان کی عظیم راتیں حاصل ہوں تو اس میں ہم کیا دعا مانگیں؟ ارشاد ہوا کہ اللہ سے یہ دعا کرو، اللہم عفو تحب العفو فاعف عنی یا عفو، کہ باری تعالیٰ آپ عفو درگزر کرنے والے ہیں، آپ مغفرت فرمانے والے ہیں، آپ ہمارے گناہوں کی مغفرت فرمائیے، پردہ پوشی فرمائیے، ستر پوشی فرمائیے۔ آئیے اس عشر مغفرت کی قدر و قیمت کو محسوس کرتے ہوئے پل پل اس سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں۔ ماہ رمضان میں ہر عبادت کا اجر و ثواب بڑھا دیا جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی رحمتوں و برکتوں کا نزول ہوتا ہے۔ اگر ہم ساری زندگی بھی سجدہ شکر سے سر نہ اٹھائیں تو بھی اس نعمت عظیم کا شکر ادا نہیں ہو سکتا۔ اس عظیم الشان مہینے کی اہمیت یہ ہے کہ جب بندہ مومن ماہ رمضان کے علاوہ کوئی عمل کرتا ہے، مثال کے طور پر اللہ کی راہ میں 1 روپیہ انسان خرچ کرتا ہے تو 1 ہی کا ثواب ملے گا۔ یہیں لے لیجئے جب ماہ رمضان میں بندہ مومن اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے، خدا کے دیے سے خدا کی راہ میں دیتا ہے، تو اللہ 1 کے عوض میں 70 گنا ثواب عطا فرماتا ہے۔ نماز جیسے عمل کو لے لیجئے، آپ آؤٹ آف رمضان نماز پڑھتے ہیں تو آپ کو 4 فرض کا 4 ہی کے حساب سے ثواب ملے گا، لیکن اب جب رمضان شریف میں عبادت الہی کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ 1 فرض کے عوض میں 70 گنا آپ کو ثواب عطا فرماتا ہے۔ بس یہی عمل، یہی سلسلہ دنیا کو سکھانے کے لیے علماء کرام رمضان کے مہینے میں اپنے تمام مقتدیوں سے محو گفتگو رہتے ہیں۔ الحمد لأہلہ والصلاة لأہلہا، قال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وأوسطہ مغفرہ او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام۔ خواتین و حضرات، مجموعی طور پورا ماہ رمضان ماہ رحمت ہے، اور اس ماہ مقدس کے کئی انتہائی اہم نام خود حضرت حق جل مجدہ اور جناب سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منتخب کر کے امت کو یہ ذہن نشیں کرایا ہے کہ کتنا عظیم اور بابرکت مہینہ ہے۔ چنانچہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ شہر عظیم، انتہائی بلند رتبے کا مہینہ، شہر مبارک، مبارک مہینہ، خیر و برکت کا مہینہ، شہر الصبر، صبر اور ضبط کا مہینہ، شہر المواسات، خیر خواہی، ہمدردی، ٹالرنس کا مہینہ۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا شہر القرآن، قرآن کا مہینہ، شہر اللہ، اللہ کا مہینہ۔ چنانچہ ارشاد خداوندی ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان۔ فرمایا آقا علیہ السلام نے کہ سید الشہور، تمام مہینوں کا سردار ماہ رمضان۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اس مہینے کی عظمت، اس کی رفعت، اس میں نیکیوں کا اجر و ثواب اتنے بڑے پیمانے پر ہے کہ ہم اپنی محدود عقل اور سوچ کے مطابق اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ علماء اکرام کہتے ہیں کہ عشرہ مغفرت میں ہم کو زیادہ سے زیادہ توبہ و استغفار کرنی چاہیے اور اللہ تعالیٰ کے حضور رو رو کر دعائیں کرنی چاہیے اور اپنے لیے مغفرت طلب کرنی چاہیے۔ ایک دفعہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مسجد نبوی کے اندر تشریف فرما تھے، صحابہ کرام کو پاس میں بلایا، کہا کہ نزدیک نزدیک تشریف لاؤ، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ممبر کی پہلی سیڑھی کے اوپر قدم رکھا تو فرمایا آمین، دوسری سیڑھی پہ قدم رکھا، فرمایا آمین، تیسری سیڑھی پہ قدم رکھا، فرمایا آمین،
صحابہ کرام نے جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم خطبے سے فارغ ہوئے، صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آج ہم نے خلاف معمول دیکھا ہے، کوئی بھی دعا کرنے والا ہمیں نظر نہیں آ رہا تھا، لیکن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے جب پہلی سیڑھی کے اوپر قدم رکھا تو فرمایا آمین، دوسری سیڑھی پہ قدم رکھا فرمایا آمین، تیسری سیڑھی پہ قدم رکھا فرمایا آمین، یا رسول اللہ اس کا کیا معاملہ تھا؟ تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب میں نے ممبر کی پہلی سیڑھی کے اوپر قدم رکھا تو جبرائیل علیہ السلام نے آ کر کے دعا فرمائی، جس میں جبرائیل نے دعا کی کہ رمضان المبارک کا مقدس مہینہ جن کی زندگیوں میں نصیب ہو، جن کو اللہ تعالیٰ رمضان المبارک کا مقدس مہینہ عطا کرے اور وہ اس مقدس مہینے کو پا کر کے اپنی مغفرت نہ کروا لے، اس شخص کے لیے ہلاکت و بربادی ہو۔ بد نصیب ہے وہ شخص جو رمضان المبارک کا مقدس مہینہ پا کر کے اس کی برکتیں حاصل کر کے اپنے آپ کی مغفرت اور بخشش نہ کروا لے۔ تو حضرات محترم، یہ وہ مقدس مہینہ ہے جو بخشش اور مغفرت والا مہینہ ہے، یہ تمام لوگوں کے لیے رحمتیں اور برکتیں لے کر کے آتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کی رحمتیں گرتی ہیں تو ہر ایک کے اوپر یکساں گرتی ہیں، ہر ایک کے اوپر عام گرتی ہیں۔ اس لیے میں تمام لوگوں سے اپیل کروں گا کہ اس مقدس مہینے کی قدر کریں، رمضان المبارک کے مقدس مہینے کا احترام کریں، اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ خالق کائنات ہمیں اس مقدس مہینے کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس مقدس مہینے کے فیض و برکات حاصل کرنے کی توفیق فرمائے۔ پروردگار عالم نے اپنے بندوں کے اوپر اور اپنے انسانوں کے اوپر روزوں کو اس لیے فرض قرار دیا ہے تاکہ انسان جب بھوکا رہے تو دوسرے کی، غریب کی بھوک کا احساس ہو سکے، پیاس کا احساس ہو سکے۔ لہٰذا مغفرت کا مہینہ انسان روزے رکھنے کے بعد میں صرف یہ نہ سوچے کہ میں نے روزہ رکھا ہے، یہ میرے لیے کافی ہے، بلکہ ایسا نہیں ہے۔ روزے داروں کے تقریباً 12 ذمہ داریاں ہوتی ہیں۔ ان 12 ذمہ داریوں میں سے پہلی ہے دعا مانگنا۔ رمضان المبارک کے مہینے میں اپنے لیے دعا مانگنا، اپنے بھائی اور مومن کے لیے دعا مانگنا، اپنے پڑوسی کے لیے دعا مانگنا، اپنے عزیز و اقربا، اپنے آبا و اجداد کے لیے دعا مانگنا، معصور دعاؤں کا پڑھنا، دعائے مغفرت، خصوصی طور پر مغفرت کی دعا مانگنا کہ پروردگار عالم میں مجھ سے جتنے بھی سال بھر میں گناہ ہوئے ہیں ان سب کو معاف فرما دے۔ دوسری ذمہ داری ہے قرآن مجید کی زیادہ سے زیادہ تلاوت۔ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، ہم نے اس قرآن کو رمضان المبارک کے مہینے میں نازل کیا ہے۔ قرآن مجید کی اہمیت کو جانتے ہوئے، قرآن مجید کی عظمت کو پہچانتے ہوئے اس کی مطالعہ کرنا، اس کی تلاوت کرنا، اور اس کی تلاوت ہی نہیں کرنا، اس کے معنی و مفاہیم اور اس کے مطالب پر عمل بھی کرنے کی انسان کو جد و جہد اور کوشش کرنا ہے۔ تیسرے ہے کہ انسان محتاجوں کا، یتیموں کا، غریبوں کا، فقراء کا، مساکین کا خیال رکھے اس رمضان المبارک کے مہینے میں۔ اس کے آگے ہے کہ افطاری دینا۔ رمضان المبارک کے مہینے میں افطاری دینے کا ثواب اتنا ہے کہ جتنا کہ انسان روزہ رکھتا ہے ثواب اتنا ہی ملتا ہے روزہ افطار کرانے والے کو جتنا کہ روزہ رکھنے والے کو ملتا ہے۔ اس کے علاوہ ہے کہ انسان اپنے مرحومین کے لیے اور اپنے جتنے وارثین اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کو بھی انسان اپنی دعاؤں میں یاد رکھے۔ انسان عبادت پروردگار عالم کے لیے ایسا نہیں ہے، ایک نظام بنایا ہے خداوند عالم نے کہ انسان صبح سے لے کے شام تک بھوکا اور پیاسا رہے اور روزے کو تمام کرنے کے بعد میں بس وہ کھا پی کر لیٹ جائے، بلکہ اس کے لیے ہے رات کے اعمال انجام دے۔ اس کے بعد یہ نہیں ہے کہ انسان بے ہوش ہو کے سو جائے، بلکہ اس کے لیے سحری رکھی ہے کہ سحری میں اگر انسان ایک لقمہ بھی چاہے ایک گھونٹ سے وہ سحری کرے اس میں اللہ نے برکت رکھی ہے۔ لہٰذا اگر برکت کے طور پر انسان سحری کرتا ہے تو انسان کے لیے بھی برکت ہے اور اس کے اعمال کے لیے بھی برکت ہے۔ اس کے بعد ایسا ہی نہیں ہے کہ انسان جو ہے بس سحری کرنے کے بعد میں لیٹ جائے اور سو جائے، ایسا نہیں ہے، بلکہ اس کے لیے یہ ہے کہ اس کے بعد نماز فجر کا انجام دینا، تلاوت قرآن کا انجام دینا، اور اس کے بعد دن کے اعمال، دن کی دعائیں جو انسان کے لیے ہے ان کا دعاؤں کا تلاوت کرنا، ان کا پڑھنا۔ اس کے بعد یہ ہے کہ اپنے سے زیادہ یہ کوشش کرے کہ صرف اپنے پیٹ کا ہی روزہ نہ رکھے، بلکہ انسان اپنی آنکھ کا بھی روزہ رکھے، اپنے کان اور سماعت کا بھی روزہ رکھے، اپنے ہاتھ کا بھی روزہ رکھے، اپنے پیروں کا بھی روزہ رکھے، اس لیے کہ روزہ اعضاء و جوارح کو محرمات سے، مکروہات سے روکنے کا نام روزہ ہے، صرف بھوکا پیاسا رہنے کا نام روزہ نہیں ہے۔ رمضان المبارک غریبوں کی غم خواری کا مہینہ ہے۔ اس ایک مہینے میں اللہ تعالیٰ اس بات کی تربیت دیتے ہیں کہ ہم باقی کے 11 مہینوں میں زندگی کیسے گزاریں۔ رمضان ہمیں تقوی و پرہیزگاری اور ایثار و قربانی کا سبق دیتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اس مہینے کے ذریعے حاصل ہونے والے ثمرات کو اپنی زندگی میں اپنائیں
اور ایک بہتر معاشرے کی تشکیل میں اپنا معاون کردار ادا کریں۔ یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ اللہ رب العزت کا ارشاد گرامی ہے قرآن مجید میں، اے ایمان والو، اے اللہ پر ایمان لانے والو، تم پر روزوں کو فرض قرار دیا گیا ہے، واجب قرار دیا گیا ہے، اور اس روزے سے مقصد اللہ کا بھوک اور پیاس نہیں ہے کہ بندے کو بھوکا اور پیاسا رکھنا ہے۔ اس مقصد سے اللہ کا جو ہدف ہے، جو مقصد ہے، وہ یہ ہے کہ شاید تمہارے اندر صفت تقوی پیدا ہو جائے، تم متقی بن جاؤ۔ اللہ کا مقصد بھوکا اور پیاسا رکھنا نہیں، اللہ کا مقصد ہے صفت تقوی۔ تقوی کا مطلب یہ ہے کہ خوف خدا کا انسان کے اندر پیدا ہونا، اور انسان اپنے رب کی خوشنودی اور اپنی رب کی رضا کی خاطر وہ حرام ہی نہیں بلکہ حلال چیزوں کو بھی حکم پروردگار عالم کے مطابق، خوشنودی پروردگار عالم کے مطابق ترک کر دے۔ دنیا میں یہاں رہنے کے بعد میں اس کی مشق کا اور اس کے تدریج کا اور اس کے طریقے کا جو انسان اندازہ لگا سکے کہ انسان کو بھوک کیا ہوتی ہے اور پیاس کیا ہوتی ہے۔ اسی لیے خداوند عالم نے کہا ہے لعلکم تتقون، شاید تمہارے اندر صفت تقوی پیدا ہو جائے۔ اہل جموں خوش ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ماہ رمضان ان کو ایک مرتبہ پھر سے عطا کیا ہے، اور اس موقع کو غنیمت جان کر وہ لوگ ماہ رمضان کے روزے رکھنے کے علاوہ دیگر عبادات میں مصروف ہیں، اور ہر کوئی عبادت میں مصروف اور سحر و افطار سے متعلق ضروری اشیاء کی خریداری میں مست نظر آتا ہے۔ ماہ رمضان، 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 سج گئے در و دیوارے رمضان السلام، سب خوش ہیں اس قدر دان السلام، سج گئے در و دیوارے رمضان السلام، سب خوش ہیں اس قدر۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام رمضان کی رونقیں۔ اس وقت ہم شہر جموں میں ہیں۔ پروگرام کے اگلے حصے میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ سحر و افطار کی کیا کچھ رونقیں دیکھنے کو ملتی ہیں شہر جموں میں۔ اس سے پہلے لیتے ہیں چھوٹا سا وقفہ، لوٹتے ہیں وقفے کے بعد۔ بریک کے بعد آپ کا خیر مقدم ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام رمضان کی رونقیں۔ اس وقت ہم شہر جموں میں ہیں۔ آپ کو بتائیں گے کہ سحر و افطار کی کیا کچھ خاص رونقیں جموں میں دیکھنے کو ملتی ہیں، اس پروگرام کے حوالے سے اس سیگمنٹ میں۔ افطار کی دعوت کا اس طرح مزہ لینا، افطار کی دعوت کا اس طرح مزہ لینا، افطار کی دعوت کا اس طرح مزہ لینا، افطار کی دعوت کا، افطار کی دعوت کا اس طرح مزہ لینا، اس طرح مزہ لینا، اس طرح مزہ لینا۔ تمام مہینوں کا سردار رمضان کئی عبادتوں کی سوغات لے کر آتا ہے۔ سحری اور افطار بھی عبادتوں میں شامل ہیں، لہٰذا جموں میں بھی سحر و افطار کا اہتمام بڑے جوش و جذبے کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ خاص بات یہ ہے کہ اس شہر میں برادران وطن بھی افطار کی تیاریوں میں پیش رہتے ہیں اور روزہ داروں کا خاص خیال رکھتے ہیں۔ یہاں ہمارے ہاں تالاب کھٹنگا جو مرکزی جامع مسجد ہے، ہمارے ایک سنجیو کمار جی ہیں، وہ اکثر اوقات وہاں افطاری کا انتظام کراتے ہیں۔ تو اس قسم کی روایات یہاں رمضان میں جو ہے بھائی چارے کو بڑھاوا دینے کے لیے کی جاتی ہیں، اور یہ پرانی رسم ہے، یہ کوئی آج نئی بات نہیں ہے اور کوئی دکھاوے والے نہیں۔ یہ لوگ یہاں سب کچھ جو کرتے ہیں وہ دل سے کرتے ہیں، مانتے ہیں کہ یہ جو ہے رمضان برکت کا مہینہ ہے۔ شہر کی سبھی مساجد میں مسجد کمیٹی، صاحب سرود افراد اور دیگر برادران وطن کی جانب سے افطار کا خاص اہتمام کیا جاتا ہے۔ جامع مسجد ریلوے ہے یا دیگر مساجد ہیں، ان میں جو اہتمام افطاری ہوتا ہے ان کا سلسلہ الگ الگ طریقے سے ہے۔ یہاں بھی سینکڑوں کی تعداد میں اور دیگر مساجد میں بھی پوری مسجد بھری رہتی ہے، دسترخوان سجے رہتے ہیں اور افطاری کرائی جاتی ہے۔ لیکن ایک بہت اچھا ماحول جو مجھ کو جموں میں، پورے جموں میں دیکھنے کو ملا ہے،
وہ یہ ملا ہے کہ جموں میں نان مسلم حضرات بھی جگہ جگہ دن میں بھی سبیلیں لگائے ہوئے ہیں. اگر ان سے یہ کہا جاتا ہے کہ ہم روزے دار ہیں تو وہ نہایت احترام سے کام لے کر معافی چاہ لیتے ہیں, اور جو لوگ روزے سے نہیں ہیں ان کا بھی وہ اہتمام کر رہے ہیں, انہیں پانی پلا رہے ہیں. ہر جگہ بالکل امن ہے, بڑی اچھے چین اور سکون سے سانس لی جا رہی ہے, اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ یہ امن قائم رکھے. اللہ کا کرم ہے کہ یہاں افطاری کے وقت ہمارے پاس سینکڑوں کی تعداد میں لوگ ہوتے ہیں, اور ہم نے ان کا پورا بندوبست مسجد کمیٹی کی طرف سے کیا ہوتا ہے. اس میں 200-300 بندہ تقریباً ہمارے پاس ڈیلی جو ہے مسجد کمیٹی میں افطاری کے وقت افطار کے لیے ہوتا ہے. اس میں ہمیں وبھن چیزوں کی ہر پرکار کی چیز اس میں بناتے ہیں, جیسے کہ ہمارے پانی کے میں روح افزا, لسی اور بریانی, کھجور, جو ہمارے معاشرے میں ہے اس کے لیے ہم نے پورا انتظام کر کے رکھتے ہیں. تو ہر روز یہاں 200-250 بندہ افطار کے وقت پہ پہنچا ہے, اور اچھی طریقے سے افطاری ہوتی ہے. ہندوستان کے دیگر شہروں کے مقابلے یہاں افطار کے وقت بازاروں میں گہما گہمی کچھ کم دیکھنے کو ملتی ہے. عید و رمضان سے متعلق ضروری اشیاء کی خریداری کرنے ماہ رمضان کے موقع پر لوگ سری نگر جاتے ہیں, اور رمضان و عید کی ضروری اشیاء خریدنے کے ساتھ ماہ رمضان کی رونقوں کا مزہ لیتے ہیں, اور شہر کی جامع مسجد میں عبادت بھی کرتے ہیں. یہ بازار جو ہے یہ بہت مشہور بازار ہے, اور یہاں بازار اسی نام سے جانا جاتا ہے کہ یہ کھجور کا بازار ہے. اور اس سال بھی ہم نے جو ہے کوشش کی ہے لوگوں تک جو ہے مختلف قسموں کے کھجور, اور ہر سال ہم یہی کوشش کرتے ہیں کہ لوگوں کو جو ہے ہم ہر قسم کے کھجور جو پوری دنیا کے اعتبار سے میسر ہے وہ لوگوں کو یہاں پر ایزیلی میسر ملے. اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر ہمیں عرب سے آئے ہیں, عرب ممالک سے, ایران سے, اور جو ہے تنیشیا اور جو ہے مختلف ممالک سے جو ہے کھجوریں آئی ہے. اس سال بھی جو ہے بیرون ملکوں سے جو ہے ہمارے یہاں مختلف کھجوریں آئی ہے, اور جو ہے لوگوں کے لیے ہم یہی راہ راست کرتے ہیں کہ مطلب لوگوں کو جو ہے ہم زیادہ سے زیادہ فائدہ پہنچائیں. تمام مہینوں کا سردار نزول قرآن کا مہینہ نیکیوں کا سرچشمہ خوشیوں کا خزانہ لیے تیزی سے گزر رہا ہے. اس مہینے کی رخصتی کے لیے گنتی کے دن باقی رہ گئے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ باقی بچے روزوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ساتھ ہی زیادہ سے زیادہ توبہ و استغفار کرنے کی توفیق بھی عطا فرمائے. افطار کی دعوت کا اس طرح مزہ لینا, افطار کی دعوت کا اس طرح مزہ لینا, افطار کی دعوت کا اس طرح مزہ لینا, افطار کی دعوت کا, افطار کی دعوت کا اس طرح مزہ لینا, اس طرح مزہ لینا, اس طرح مزہ لینا. ناظرین اب دیکھ رہے ہیں پروگرام رمضان کی رونقیں. ہم جموں شہر میں موجود ہیں. بازاروں میں ماہ سیام کے دوران کیا کچھ رونقیں رہتی ہے اس کے بارے میں ہم پروگرام کے اگلے حصے میں بات کریں گے. لیتے ہیں فی الحال چھوٹا سا وقفہ, وقفے کے بعد پھر حاضر ہوں گے. کہیں جائیے گا نہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد آپ کا استقبال ہے. پروگرام کے اس حصے میں ہم دیکھیں گے کہ شہر جموں میں ماہ سیام کے دوران بازاروں کی رونقیں کیسی رہتی ہیں. آئیے دیکھتے ہیں اس سے. ماہ رمضان کے روزوں کے بعد عید الفطر کا دن انعام کا دن تصور کیا جاتا ہے, لہٰذا جس لگن کے ساتھ روزے رکھے جاتے ہیں اسی لگن سے شاپنگ بھی کی جاتی ہے. عید کی شاپنگ کے لیے جموں کے بازار نئے اسٹاک اور نئے فیشن کے ملبوسات کے ساتھ گاہکوں کا استقبال کر رہے ہیں. ماہ رمضان میں
मुसलमान भाइयों का मुक़द्दस महीना होता है, तो सब लोग रोज़ा रखते हैं। तो शाम को जब रोज़ा खोलते हैं तो उसके काफ़ी टाइम बाद काफ़ी मार्केट में रौनक रहती है, लोग ख़रीदारी करने निकलते हैं। तो हमारी ये कोशिश रहती है कि हम अपनी पूरी आइटमें रखें, पूरी रेंज रखें, ताकि हम जो है कस्टमर की जो भी डिमांड है पूरी कर सकें। अभी रमज़ान चल रहा है, काफ़ी बाज़ार में रश है, भीड़ है, काफ़ी लोग शॉपिंग कर रहे हैं। इन दिनों काफ़ी वैराइटीज़ होती हैं, कपड़ा काफ़ी किस्म का कपड़ा आता है, कॉटन ज़्यादा कर चलती है। इन दिनों लोग ज़्यादा से ज़्यादा शॉपिंग करते हैं, मतलब नए नए कपड़े लगाते हैं, नई नई वैराइटीज़ ढूंढते हैं बाज़ार में कुछ अच्छा मिल जाए। बाकी ईद से 10-15 दिन पहले हमारे पास काफ़ी रश होता है, मतलब कि लोग अपनी सारी श्रीनगर का बहुत कस्टमर होता है, वातावरण बहुत अच्छा है, काफ़ी लोग आते हैं यहाँ पर शॉपिंग करने के लिए। हम रात को लेट शॉप बंद करते हैं, काफ़ी रश होता है हमारे पास। ईद के दिन को बेहतर से बेहतर बनाने के लिए लोग दिल खोलकर रमज़ान व ईद से मुताल्लिक़ ज़रूरी अशिया की ख़रीदारी करते हैं, जिसके लिए वो जम्मू और श्रीनगर के बाज़ारों का खूब मुआयना करने के बाद मौजूदा फ़ैशन के हिसाब से मलबूसात और दीगर अशिया ख़रीदते हैं। दुकानदारों ने ईद के मौके को गनीमत जानकर अपनी दुकानों को नित नए डिज़ाइन के मलबूसात से आरास्ता किया है, ताकि ख़रीदारों को उनकी पसंद का सामान मुहैया किया जा सके। इस ईद पे जो रमज़ान की ईद आती है, इस पे तो ज़्यादा खान रसे बिकते हैं, और हमने सारे ज़्यादा जितना भी ध्यान दिया है वो सारा खान रसों पे दिया है। जो पठानी सूट है वही ज़्यादा बिकता है इन दिनों में, और रोज़े के दिन में भी खान रसी बिकता है, ईद के दिनों में भी खान रसी बिकता है। और इस ईद पे हमने सबसे ज़्यादा तवज्जो खान रसों पे ही दिया है। बहुत सारी वैरायटी आई है, ये इसमें कोई ये नहीं है, तकरीबन 20-25 वैरायटी हमारे पास है खान रसों में। वेडिंग में खान रस है, सिंपल में खान रस है, मतलब बहुत सारे, इसमें कुर्ता पैजामा इसमें चलता है, वेडिंग चलता है, सारा चलता है, लेकिन खान रस पे ही फोकस ज़्यादा है। बाद में रश बढ़ता है, ज़्यादा होता है, भीड़ होती है, इसलिए हम पहले ही आए थे इधर ख़रीदने के लिए। एक खान रस होता है, ईद में यही पहनते हैं, एक खान रस पहनते हैं ईद में, हमने यहाँ ख़रीदा है, तो यही खरीदने आए थे हम यहाँ पर। बाज़ारों में तो बहुत बढ़िया रौनक है, लेकिन ज़्यादा हम पहनते हैं ईद में खान रस से। तो खान रस पहनते हैं, ईद की नमाज के टाइम पे हम खान रस पहनते हैं। रौनक तो बहुत बड़ी हो गई है बाज़ार में, अभी तो ज़्यादा ही होगा, दिन ब दिन ज़्यादा ही बढ़ेगा। तो अभी हम ये खरीदने आए थे, खान रस इधर खरीदने आए थे। रमज़ान के दिनों में अभी काफ़ी मार्केट में, यहाँ बाज़ार में रौनक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी लोग आए हैं, तरह तरह की शॉपिंग करने के लिए आए हैं। इनफैक्ट अभी ईद के दिन भी आने वाले हैं, तो उसको लेके भी काफ़ी बाज़ार में रौनक है। तो इसीलिए हम भी आए हैं कि थोड़ा सा शॉपिंग कर ले फैमिली के लिए, बच्चों के लिए। बाकी रमज़ान का टाइम है, तो दुआ करते हैं कि ये महीना हमारे लिए बहुत अच्छा हो, भाईचारा बना रहे आपस में। रमज़ान का महीना चल रहा है, तो अभी इंशाल्लाह ईद आने वाली है कुछ 2 हफ्तों के बाद। अब हम बच्चों के लिए यहाँ पर आए हैं मार्केट देखने के लिए, कुछ शॉपिंग वॉपिंग करनी है, तो अभी आए हम बच्चों के लिए जो भी मार्केटिंग देखने के लिए। यहाँ पर पूरी चहल पहल है, पूरा अच्छा शोर शराबा नज़र आ रहा है, तो हमने भी सोचा चलो बच्चों के लिए कुछ शॉपिंग कर लें। इस तरह शहर जम्मू में हर सू माह रमज़ान की बहारें छाई हुई हैं। पुरअमन फ़िज़ा और खुशगवार मौसम के दरमियान रोज़ादार अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाते हुए मुक़द्दस महीने की ख़ुसूसी इबादतों का एहतमाम कर रहे हैं, और साथ ही अल्लाह ताला का इनाम यानी ईद उल फ़ित्र के दिन को और बेहतर बनाने के लिए ख़रीदारी में भी मसरूफ़ हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि ईद उल फ़ित्र का दिन हम सबको नसीब फरमाए। नाज़रीन, ये था प्रोग्राम रमज़ान की रौनकें का आज का एपिसोड। कल सुबह 3 बजे हमारा लाइव शो सहरी टाइम देखना ना भूलिएगा। दीजिए अपने मेज़बान राजिंदर को इजाज़त।
اس وعدے کے ساتھ کہ آپ اپنی نیک دعاؤں میں ہمیں ضرور شامل کریں گے. خدا حافظ.